कमला पुर गांव में एक सुलेमान नामी शख्स रहता था जो ज़ात का कुम्हार था। घड़े बनाया करता था मगर इसके घड़े बहुत कम फरोख्त हुआ करते थे। मैं बहुत मेहनत करके घड़े बनाता हूँ, मेरे घड़े आखिर क्यों नहीं बिकते। यही बात सोच ही रहा था कि उसका दोस्त कादर उसके पास आया। सुलेमान भाई, आज आप बहुत परेशान बैठे हैं, खैर तो है? कादिर भाई, अपने घड़ों को लेकर बहुत परेशान हूँ। बड़ी मेहनत से घड़े बनाता हूँ मगर कोई खरीदता ही नहीं है। देखो भाई सुलेमान, तुम बिल्कुल अच्छे घड़े बनाते हो और तुम्हारे घड़े कम भी बिकते हैं। हमारा गांव बहुत छोटा सा है, इस गांव में कितने घड़े बिक पाएंगे? कादिर भाई, मैं घड़े लेकर दूसरे गांव भी नहीं जा सकता। उम्र के साथ साथ कमजोरी भी बढ़ती जा रही है। सुलेमान भाई, आप बात बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। इतना वजन उठाकर आप दूसरे गांव भी नहीं जा सकते, तो फिर इसी में ही सब्र करो, ऊपर वाला कोई ना कोई रास्ता निकाल देगा। कादर की बात सुनकर सुलेमान ने ठंडी सांस ली और घड़े बनाने लगा। कादर भी अपने घर की तरफ चला गया। सुलेमान के घड़ों वाली मट्टी भी कुछ घड़े बना सकती थी। उसे घड़ों के लिए मट्टी लेने जाना था। उसने फैसला किया कि अब वो मट्टी कहीं दूर से लेकर आएगा। घड़ों की मट्टी खराब है, शायद इसलिए मेरे घड़े नहीं बिक पाते। अगला दिन हुआ तो सुलेमान मट्टी की तलाश में जंगल की तरफ चल निकला। चलते चलते जंगल में रास्ता भटक गया। उसे समझ ही नहीं आ रही थी कि घर वापस कैसे जाना है। थक हार कर एक दरख्त की ओट लेकर बैठ गया। सुलेमान की आंखें नींद से बंद होने लगी। सुलेमान ने सोचा जो होगा देखा जाएगा, थोड़ी देर आराम कर लेता हूँ। आंखें बंद ही की थी कि उसके कानों में एक बुजुर्ग की आवाज़ सुनाई दी। सुलेमान मियाँ, क्या परेशानी है? मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? सुलेमान की अचानक आंख खुली तो बुजुर्ग को सामने पाया और हैरान भी हुआ, खुश भी हुआ कि इस घने जंगल में कोई तो ऐसा मिला जो मुझे पूछ सके। बाबा जी, आराम से बेटा, घबराओ मत। जो होता है अच्छे के लिए होता है। आराम से बताओ, तुम्हें कौन सी ऐसी परेशानी आन पड़ी जो तुम इस घने जंगल में घूम रहे हो? बुजुर्ग सुलेमान को अपनी झोंपड़ी पर ले गया और उसे आराम करने को कहा। सुलेमान बहुत थक चुका था। उसने बुजुर्ग की बातें मानकर आराम करने का फैसला किया। सुलेमान को जल्द ही नींद आ गई और वो गहरी नींद सो गया। सुबह होती है तो बाबा जी उसके लिए कुछ सेब लेकर आते हैं। ये लो सुलेमान मियाँ, सेब खाकर गुजारा करो। जंगल में खाना तो नहीं मिल सकता। बाबा जी, मैं इस घने जंगल में घूम नहीं रहा। बाबा जी, मैं एक कुम्हार हूँ, घड़े बनाता हूँ। मेरे घड़े गांव में बहुत कम बिकते थे। मैंने सोचा कि मेरी शायद मट्टी खराब हो गई है, इसलिए मैं मट्टी तलाश करने के लिए जंगल की तरफ चल पड़ा। अच्छी मट्टी की तलाश में मैं भटकते भटकते जंगल में आ गया और अचानक से रास्ता भटक गया। सुलेमान मियाँ, तुम्हारा जंगल में आना मायूसी को जन्म देता है। इंसान को हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, हिम्मत करके आगे बढ़ना चाहिए। बाबा जी, आप जंगल में कब से हैं और बगैर रोटी से कैसा गुजारा कर लेते हैं? सुलेमान मियाँ, मैंने आपको पहले भी बताया है, हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, हर हाल में सब्र शुक्र करना चाहिए। मुझे कभी भी ऊपर वाले पर शिकवा नहीं रहा, वो जो भी करता है अच्छे के लिए करता है। सुलेमान को बुजुर्ग की बातों का बहुत असर हुआ। सुलेमान का सारा दिन बुजुर्ग से बातें करते गुजर गया। शाम हुई तो बुजुर्ग ने सुलेमान से कहा, तुम्हें वापस अपने घर जाना चाहिए। बाबा जी, आपकी बातें मुझे बहुत अच्छी लगी हैं। घर जाने को दिल ही नहीं कर रहा है। आपकी तरह बची हुई जिंदगी आपके साथ गुजार दूं। सुलेमान मियाँ, आपको कुछ दिन ही यहाँ अच्छे लगेंगे और फिर आपका दिल बेजार होने लगेगा। घर का वजूद घर में ही रहने से होता है। इंसान ने वक्त के साथ साथ खुद को बहुत बदला है। पहले इंसान जंगलों में ही रहते थे, न कपड़े पहनने का सलीका और ना ही खाने का।
تمہیں تو اوپر والے کا شکر ادا کرنا چاہیے جس نے تمہیں اچھے کپڑے پہنانا سکھایا، اچھا کھانا کھلانا سکھایا اور سونے کے لیے چارپائی دی، بیوی بچوں کے ساتھ پیار سے رہنا سکھایا۔ بزرگ سلیمان کو لے کر آہستہ آہستہ اس کے گاؤں کے راستے پر لے آتا ہے۔ سلیمان کو جب گھر کا راستہ نظر آیا تو بزرگ سے فوراً بول پڑا، بابا جی یہی راستہ میرے گھر کی طرف جاتا ہے، مجھے جلد ہی اپنے گھر جانا چاہیے۔ سلیمان میاں، ابھی تو تم کہہ رہے تھے مجھے آپ کے ساتھ ہی رہنا ہے، مگر اب گھر کا راستہ نظر آیا تو تم اپنے گھر جانا چاہتے ہو۔ مجھے یقین ہے تمہیں سب سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے۔ انسان جب مشکل میں ہوتا ہے تو بہت پریشان ہو جاتا ہے، مشکل سے نکلنے کے لیے کوشش نہیں کرتا، اگر وہ کوشش کرے تو کسی بھی مشکل سے نکل سکتا ہے۔ سلیمان بابا جی کی باتیں سن کر بہت شرمندہ ہوا، مگر اس نے بابا جی سے بہت کچھ سیکھ لیا۔ سلیمان نے بابا جی سے گھر جانے کی اجازت لی اور بابا جی نے سلیمان کو خوشی خوشی اجازت دے دی۔ سلیمان گھر کی طرف جانے لگا تو بزرگ نے سلیمان سے اس کی مٹی کے بارے میں بھی پوچھا۔ سلیمان میاں، مجھے لگتا ہے تم پھر کچھ بھول رہے ہو۔ سلیمان کھڑا ہو کر سوچنے لگا کہ وہ کون سی چیز بھول رہا ہے، تو بزرگ خود ہی بول پڑا، تم تو جنگل میں گھڑوں کے لیے مٹی تلاش کرنے آئے تھے، مگر بغیر مٹی کے گھر جا رہے ہو۔ سلیمان کو بزرگ کی باتیں اتنی اچھی لگی کہ وہ سب کچھ بھول گیا کہ وہ جنگل میں کس کام سے آیا تھا۔ جی بابا جی، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، میں جنگل میں مٹی کی تلاش میں آیا تھا، لیکن اب مجھے جنگل سے کوئی مٹی نہیں چاہیے، میری آنکھیں کھل چکی ہیں، اب میں ہر حال میں اوپر والے کا شکر ادا کروں گا، وہ جو کچھ بھی کرتا ہے اچھے کے لیے کرتا ہے۔ بابا جی، میں آپ کی باتیں کبھی بھی نہیں بھولوں گا، انہیں ہمیشہ یاد رکھوں گا۔ بزرگ نے سلیمان کو اپنے پاس سے تھوڑی سی مٹی دی اور کہا، اس مٹی کو گھڑے بنانے والی مٹی میں ڈال دینا اور باقی اوپر والے پر چھوڑ دینا۔ یہ بات سن کر سلیمان اپنے گھر کی طرف جانے لگا۔ اس کے چہرے پر بہت خوشی تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی اسے خزانہ مل گیا ہو۔ خوشی خوشی اپنے گھر پہنچا۔ سلیمان کو دیکھ کر اس کی بیوی بہت خوش ہوئی۔ اس نے سلیمان کے بغیر 2 دن کیسے گزارے سوال کرنے سے نہ رہی۔ سلیمان میاں، بغیر بتائے 2 دن کہاں تھے؟ مجھے لگتا ہے تم بہت تھک چکے ہو، آرام کرو، میں تمہارے لیے کھانا لے کر آتی ہوں۔ جب بیوی کھانا لے کر آتی ہے تو سلیمان کھانے کی طرف غور سے دیکھنے لگا۔ سلیمان کی بیوی پھر چپ نہ رہ سکی۔ سلیمان میاں، تم کھانا کیوں نہیں کھا رہے؟ بیگم، کھانا دیکھ کر مجھے جنگل والے بابا جی کی یاد آ گئی۔ بابا جی نے بولا تھا جنگل میں اور گھر کے کھانے میں بہت فرق ہے۔ آج مجھے پتہ چل گیا کہ گھر میں کھانا کھانے سے کتنا سکون ملتا ہے۔ اگلے دن کمہار اپنی دکان پر گیا، گھڑوں کی مٹی میں بابا جی کی دی ہوئی مٹی ملا دی اور خوشی خوشی سے گھڑے بنانا مصروف ہو گیا۔ گھڑوں کی مٹی سے کمال کی مہک آنے لگی۔ جو بھی سلیمان کی دکان کے پاس سے گزرتا سلیمان سے گھڑا خریدنے کی طلب کرتا۔ سلیمان اسے خوشی خوشی گھڑا دیتا۔ سلیمان کی گاؤں میں تعریفیں ہونا شروع ہو گئی۔ سلیمان بھائی، کیا کمال کے گھڑے بناتے ہیں آپ، گھڑوں کا پانی ٹھنڈا اور بہت میٹھا ہوتا ہے۔ ہاں بھائی، تم بالکل ٹھیک فرما رہے ہو، سلیمان کے گھڑوں کا پانی بہت ٹھنڈا اور بہت میٹھا ہوتا ہے۔ وقت گزرتا گیا، سلیمان کے گھڑوں کی شہرت گاؤں گاؤں میں پھیل گئی۔ قادر نے جب سلیمان کے گھڑوں کی تعریف سنی تو سلیمان کی دکان پر چل پڑا۔ واہ بھائی سلیمان، ہر گاؤں میں تمہارے گھڑوں کی باتیں چل رہی ہیں، مجھے لگتا ہے کہیں سے بہت اچھی مٹی مل گئی ہے، جس کی وجہ سے تمہارے گھڑے ہاتھوں ہاتھ بک رہے ہیں۔ جی بھائی، میں تو ویسے ہی گھڑے بناتا ہوں جیسے پہلے بنایا کرتا تھا۔ بھائی، کوئی تو ایسی وجہ ہے جس سے تمہارے گھڑے بہت زیادہ بک رہے ہیں۔ دیکھو قادر بھائی، میرے گھڑوں میں بس اتنا فرق آیا ہے، میں جو پہلے گھڑے بناتا تھا تم سے شکوہ کرتا رہتا تھا کہ میرے گھڑے نہیں بک رہے ہیں،
میں نے خود کو بہت کمزور بنا لیا تھا. اب میں ہر کسی سے گلہ شکوہ نہیں کرتا بلکہ اوپر والے کا شکر ادا کرتا ہوں اور محنت سے اپنے گھڑے بناتا ہوں. سلیمان بھائی باتیں تو ہوتی رہیں گی، مجھے گھڑے سے پانی پلا دو جس پانی کی میں گاؤں گاؤں میں تعریفیں سن کر آیا ہوں. جی قادر بھائی، میں آپ کو ابھی پانی پلاتا ہوں. واہ سلیمان بھائی واہ، پانی بہت ٹھنڈا اور بہت میٹھا ہے جیسے میں نے گاؤں والوں سے سنا تھا. قادر پانی پی رہا تھا کہ ساتھ والے گاؤں سے کچھ آدمی گھڑا خریدنے کے لیے آئے اور آ کر بولے، سلیمان گھڑے والا تم ہی ہو؟ تو سلیمان نے کہا، جی ہاں میں ہی سلیمان گھڑے والا ہوں. انہوں نے سلیمان سے گھڑے خریدے اور گھڑوں کی اچھی رقم ادا کی. سلیمان رقم لے کر بہت خوش ہوا اور اوپر والے کا شکر ادا کیا. دوستو اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمیں کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی ہمت ہارنی چاہیے. صبر سے کام کرنا چاہیے. اوپر والا جو بھی کرتا ہے اچھے کے لیے کرتا ہے.